الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي في يوم 50 مرة صافحته يوم القيامة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سامعین ذی قدر سب میرے ساتھ مل کر نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات عالیہ پر درود و سلام کے نذرانہ پیش کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سامع محترم، رب قدیر کی بہت رحمت اور نعمت کے بعد اور اس کے کرم کے ساتھ آج اس مبارک ساعت جمعۃ المبارک کی مقدس ساعت کے اندر اللہ رب العزت کی رحمتوں برکتوں کے ساتھ ہم اللہ پاک کا شکر بجا لاتے ہوئے ذکر اللہ کرتے ہیں اور ذکر اللہ کرتے ہوئے قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ پڑھنے کا شرف حاصل ہوا ہے، جس میں رب قدیر نے ارشاد فرمایا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سامعین محترم، رب کائنات نے فرمایا بے شک اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اللہ رب العزت اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرتا ہے اور اس کے ملائکہ، مقرب فرشتے اور ایسے فرشتے جن کی رب کائنات نے ڈیوٹیاں لگا دی ہیں، وہ بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں. جب رب کائنات نے یہ ارشاد فرما دیا، اس کے بعد رب نے اپنے بندوں کو، ایمان والوں کو مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تم بھی اپنے پیارے آقا، اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ پر درود و سلام پیش کیا کرو. سامعین ذی قدر، ایک حدیث پاک پڑھنے کا شرف حاصل ہوا، اس میں نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو میرا امتی مجھ پر ایک دن کے اندر کم از کم 50 مرتبہ درود شریف پڑھے گا، قیامت کے روز میں اس سے مصافحہ فرماؤں گا. سامعین ذی قدر، یہ بہت ہی آسان نسخہ ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شرف ملاقات حاصل کرنے کا. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھنے کا شرف عطا فرمائے. سامعین ذی قدر، رب کائنات کا بہت بہت احسان ہے، اس کا بہت کرم ہے کہ رب کائنات نے ہمیں آج یہ عظیم موقع عطا فرمایا ہے جس دن کے اندر ہم اپنا جشن آزادی مناتے ہیں، جس دن کے اندر ہم اپنی آزادی کا جشن مناتے ہیں،
ہم خوشیاں مناتے ہیں کہ یہ وہ دن ہے جس دن کے اندر ہمیں رب کائنات نے ایک آزاد ریاست عطا فرمائی ہے، یہ وہ دن ہے جس دن کے اندر رب کائنات نے ہمیں خوبصورت ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ملک عطا فرمایا ہے۔